बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 सितंबर 2022 रोज़ जुमेरात 3 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं, आप तक सऊदी अरब की खबरों के नोटिफिकेशन पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई अपडेट शामिल हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वली अहद को अमारात और बहरीन के फरमान रवाओं की तरफ से मुबारकबाद। अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने वज़ीर आज़म मुकर्रर होने पर वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को मुबारकबाद पेश की। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक शेख मोहम्मद बिन जायद ने शाही फरमान को सराहते हुए उसे हिकमत पर मबनी फैसला करार दिया। सऊदी इमदादी एजेंसी की यमन में मलेरिया से निमटने के लिए मुहिम। शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात ने यमन में मलेरिया से निमटने के लिए एक मुहिम का आगाज़ किया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी की रिपोर्ट के मुताबिक शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात की इमदादी कोशिशें उसके नफाज करने वाले पार्टनर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने की थी। रेड सी डेवलपमेंट कंपनी के जदीद तरीन मेरीन लाइफ इंस्टीट्यूट के लिए मंसूबे। सऊदी अरब में रेड सी डेवलपमेंट कंपनी ने जदीद तरीन जो मेरीन लाइफ इंस्टीट्यूट है उसके लिए अपने डिज़ाइन के मंसूबों की रोनुमाई की है। अरब न्यूज़ के मुताबिक 10,340 मुरबा मीटर पर मुश्तमिल इंस्टीट्यूट दुनिया भर से टूरिस्ट और जो मेरीन लवर्स हैं उनको राग़िब करने के अलावा तहफ़्फ़ुज़ पर मबनी रिसर्च को फ़रोग़ देने के लिए तैयार है। अमाला में ट्रिपल बे मेरीना में वाक़े 3 मंजिला स्ट्रक्चर मरजान की शक्लों और चट्टान के नमूनों की नकल करने के लिए डिज़ाइन किया जाएगा और रेड सी मेरीन लाइफ इंस्टीट्यूट एक साथ 650 मेहमानों की गुंजाइश रखेगा और दुनिया की सबसे बड़ी इंसान साख्ता चट्टानों के ग्रैंड रिवील के साथ अपने जादुई सफ़र का आगाज़ करेगा। मेहमानों को बहुत सारी सरगर्मियों पर लेकर जाया जाएगा, जिनमें पानी के अंदर रास्तों पर चलना, नायाब अनवा के साथ जो स्नॉर्कलिंग है वो करना, रिसर्च लैब्स की तलाश और इसके अलावा आबदोज़ में रेड सी की गहराई में गोता लगाना शामिल है। रेड सी डेवलपमेंट कंपनी के ग्रुप सीईओ जान पगानो हैं, उन्होंने कहा कि 10 जोन्स के साथ जो हकीकत के तजर्बात हैं वहां से लेकर रात में गोताखोरी तक आपको सब कुछ फ्राहम किया जाएगा। जबले अल नूर पर कुरान पाक की इब्तदाई आयत का लेज़र लाइट डिस्प्ले। मक्का मुकरमा में जबल नूर पर कुरान करीम की पहली नाजिल होने वाली आयत का लेज़र लाइट डिस्प्ले किया गया है। ये इलाका मस्जिद हरम से तकरीबन 4 किलोमीटर शुमाल मशरिक की जानिब वाक़ है। अरब न्यूज़ के मुताबिक जबल नूर पर वाक़ गार हिरा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली पहली वही के अल्फाज हैं। मक्का हिस्ट्री सेंटर के डायरेक्टर डॉक्टर फवाद अल दहास ने बताया कि जबल नूर मुसलमानों के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। ये पहाड़ अहम तरीन तारीखी और आसार कदीमा के मकामात में से एक है। तरबूज की खेप में नशा आवर गोलियां स्मगल करने की कोशिश को नाकाम बना दिया गया। इदारा इंसदाद मंशियात ने कहा कि रियाद में नशावर गोलियां स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इदारे के तर्जुमान मेजर मोहम्मद अल नुजैदी ने कहा कि स्मगलरों ने तरबूज की खेप में मंशियात छुपा रखी थी। मंशियात स्मगल करने वाले ग्रोहों की निगरानी के बाद खेप पकड़ी गई। तर्जुमान ने कहा तरबूज के अंदर इंतहाई महारत से नशावर गोलियां छुपाई गई थी। इदारे के एहलकारों ने 7,65,000 गोलियां जब्त की हैं, जबकि 5 अफराद को गिरफ्तार किया गया, जिसमें 2 शहरी और 3 शामी घर मुल्की शामिल हैं। सऊदी अरब की तरफ से इमदादी सामान का 10वां तैयारा कराची पहुंच गया। पाकिस्तान के खिलाफ जदगान की मदद के लिए सऊदी अरब की तरफ से 10वां तैयारा कराची पहुंच गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक तैयारे में 30 टन इमदादी सामान है, जिसमें खैमे, कंबल, तैयार खाने के पैकेट और दीगर गज़ाई अशिया शामिल हैं। किंग सलमान सेंटर बराए इंसानी इमदाद की इंतजामिया ने कहा कि तैयारे में 4,212 अफराद के लिए इमदादी सामान मौजूद है। इंतजामिया ने कहा खादमे हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की हदायत पर जो फ़ज़ाई पुल कायम है, जिसके तहत सैलाब ज़दगान की मदद की जा रही है। एक बड़ी अपडेट, सऊदी अरब के लिए विज़ एयर ने ऑफिशियली जो है अपनी फ़्लाइट्स का प्रोग्राम शुरू कर दिया। लो बजट जो एयरलाइन है विज़ एयर, उसने सऊदी अरब में जो है वो बुध 28 सितंबर से अपने ऑपरेशनल प्रोग्राम का आगाज़ किया। अखबार 24 के मुताबिक विज़ एयर ने बुध को दमाम के किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर इस हवाले से एक तकरीब का इनेकाद किया, जिसमें बताया गया कि कंपनी सऊदी अरब के लिए फ़्लाइट्स का सिलसिला शुरू कर रही है। सऊदी महकमा सियाहत ने गुज़श्ता माह सऊदी अरब और यूरोपीय ममालिक के दरमियान विज़ एयर कंपनी की नई परवाज़ों का इफ्तिताह किया था।
تھا۔ ریاض، جدہ اور دمام کے لیے یورپی ممالک سے فلائٹ چلانے کا اعلان بھی کیا گیا تھا، جس کی ابتدائی قیمت صرف 54.99 یورو رکھی گئی تھی۔ یاد رہے کہ ویز ایئر 10 لاکھ سے زیادہ سیٹیں جو ہیں وہ کم ریٹس پر فراہم کر رہی ہے۔ یہ مختلف ایئرپورٹس کے لیے فلائٹس مہیا کرے گی اور جو ہے اس کے علاوہ دمام کے کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے ایئر لائن کی پروازیں آئیں گی اور وہاں سے ٹورسٹ کو امارات اور یورپی ممالک میں لے کر جائیں گی۔ قطر ایئر ویز اور برٹش ایئر ویز کے مشترکہ نیٹ ورک میں 42 ممالک شامل۔ قطر ایئر ویز اور برٹش ایئر ویز نے صارفین کے لیے اپنے نیٹ ورک کو مزید وسیع کر دیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق دونوں ایئر لائنز اپنے مشترکہ نیٹ ورک میں مزید 42 ممالک کا اضافہ کر رہے ہیں۔ برٹش ایئر ویز کے CEO سیان ڈوئل نے کہا کہ قطر ایئر ویز کے ساتھ ہمارے درینہ جو ہے وہ تعلقات ہیں۔ ان کا کہنا تھا یہ ایک بہت بڑا سنگ میل ہے۔ مشترکہ طور پر دونوں ایئر لائنز 60 سے زیادہ ممالک میں 185 جو مقامات ہیں وہاں پر اپنی خدمات فراہم کر رہی ہیں۔ ریاض میں جعلی کرنسی نوٹ تیار کرنے والے گروہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض پولیس نے جعلی کرنسی نوٹ تیار کرنے والے ایک گروہ کو گرفتار کیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مذکورہ گروہ نے ریاض میں ایک اپارٹمنٹ کو جعل سازی کا ٹھکانہ بنا رکھا تھا۔ پولیس نے کہا کہ خفیہ اطلاع ملنے پر مذکورہ ٹھکانے کی نگرانی کی گئی اور یقین ہو گیا کہ یہاں کوئی غیر قانونی کام ہو رہا ہے۔ ملوث افراد کی کڑی نگرانی کرنے پر معلوم ہوا کہ وہ جعلی نوٹ مارکیٹ میں پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پولیس نے کہا کہ متعدد سرکاری اداروں کی پارٹنرشپ سے ٹھکانے پر چھاپا مارا گیا تو وہاں سے متعدد جعلی نوٹ اور جعل سازی کے لیے استعمال کی جانے والی اشیاء بھی برآمد ہوئیں۔ پاسپورٹ کی ایکسپائری میں 45 دن باقی ہیں، خروج ودا لگ سکتا ہے یا نہیں؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جو ہے ان کی جانب سے جو ہے وہ غیر ملکیوں کے اسپانسر کے ذمہ کارکنوں کی دستاویزات جو ہے مکمل کرنے کی ذمہ داری دی جاتی ہے، جس میں کارکنوں کی میڈیکل انشورنس وغیرہ اور باقی تمام کام شامل ہوتے ہیں۔ ایک شخص نے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا، سائے خاص کے اقامے پر مقیم ہوں، اقامے میں تصویر 10 سال پرانی ہے، اسے کیسے تبدیل کروں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا کہ اقامے میں تصویر تبدیل کرانے کے لیے جوازات کے کسی بھی قریبی دفتر سے ایڈوانس میں اپائنٹمنٹ حاصل کریں۔ مقررہ وقت پر جوازات کے دفتر سے رجوع کریں، اپنے ساتھ اپنا پاسپورٹ لائیں جس پر نئی تصویر لگی ہو۔ اقامے میں بدلی جانے والی تصویر اس طرح بنوائی جائے کہ اس کا بیک گراؤنڈ سفید ہو اور سر پر کوئی ٹوپی یا رومال وغیرہ نہ رکھا ہو۔ واضح رہے اقامے میں تصویر تبدیل کرانے کے لیے جوازات کے کسی بھی قریبی دفتر سے وقت حاصل کرتے وقت وجہ بیان کی جاتی ہے، جس میں یہ وضاحت کی جائے کہ تصویر کافی پرانی ہے جس کی وجہ سے چہرے کی جو شناخت ہے وہ تبدیل ہو گئی ہے۔ اقامے میں فوٹو تبدیل کرانے کے بعد نیا کارڈ پرنٹ کیا جاتا ہے، اس کے بعد نئی تصویر کے ساتھ اقامہ ابشر سسٹم میں بھی اپلوڈ کر دیا جاتا ہے۔ جوازات سے ایک شخص نے سوال کیا کہ چھٹی پر جانا ضروری ہے، پاسپورٹ کی ایکسپائری میں 45 دن باقی ہیں، خروج ودا ویزے کے لیے کم سے کم کتنی مدت ہونا ضروری ہے؟ کفیل کا کہنا ہے کہ پاسپورٹ کی مدت کم ہے، اس لیے خروج ودا نہیں لگ رہا۔ اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا کہ خروج ودا کے لیے قانونی طور پر غیر ملکی کارکن کے پاسپورٹ کی مدت کم سے کم 90 دن ہونا ضروری ہے۔ پاسپورٹ کی مدت 90 دن سے کم ہونے کی صورت میں جوازات کا آٹومیٹک سسٹم درخواست کو رد کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے خروج ودا نہیں لگایا جا سکتا۔ واضح رہے اگر ہنگامی بنیاد پر جانا ضروری ہو اور پاسپورٹ کی تجدید میں تاخیر ہونے کا اندیشہ ہو تو اس صورت میں سفارت خانے یا قونصلر سے رجوع کر کے پاسپورٹ کی مدت میں عارضی اضافہ کرایا جا سکتا ہے۔ پاسپورٹ کی مدت میں عارضی اضافہ کرانے کے بعد جوازات کے سسٹم میں اس کو جو ہے فیڈ کروایا جا سکتا ہے اور اس کے بعد خروج ودا لگانا ممکن ہو جائے گا۔ جوازات میں پاسپورٹ کی نئی ایکسپائری فیڈ کرنے کے لیے جوازات کے دفتر جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ کفیل یا آپ کا اسپانسر یا آپ کی کمپنی کے ابشر یا مقیم اکاؤنٹ کے ذریعے ہی پاسپورٹ کی مدت میں کی گئی توسیع فیڈ کرائی جا سکتی ہے۔ اس کو عربی میں نقل معلومات کہتے ہیں۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو آج ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ پہلے بات کر لیتے ہیں فوری بینک کی پاکستان کے لیے 61 روپے 48 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 61 روپے 38 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 61 روپے اور 44 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 61 روپے اور 57 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 61 روپے اور 21 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 61 روپے اور 80 پیسے۔ انڈیا کی بات کریں گے، فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 40 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 34 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 55 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 46 پیسے، منی گرام 21 روپے 43 پیسے اور انجاز بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 50 پیسے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔